محمد وارث خون حسین ضمانت نسل مصطفیٰ ضمانت نسل محمد حقیقی آیت اللہ حقیقی حجت اللہ حقیقی لسان اللہ حقیقی مشیت اللہ حقیقی قدرت اللہ پاک بی بی نام مثل تبے مثال بچنا سلطان زمانہ سلطان کائنات دی جلدامت واسطے دے سردار دا جتنا دل تڑپدا ہے جتنا دل نچلدا ہے اتنی بلند سلوات دور دے اگوں
اللہ سامنے نہیں کھلوتا ہوتا اللہ نہیں سامنے کھلوتا ہوتا تھجی یا میری درخت دے تو آواز ہوندی آئی سلام یا کلیم اللہ سلام یا کلیم اللہ سلام یا کلیم اللہ او سجدہ کر کے پوچھیا کون ہو میں تیرا اللہ میں نہ مولوی صاحب گل تو بڑی سونی کیتی ہے ایک ولی نے گل کڈ کے نال کرنا چاہندے نے میں بندیاں دے عقل دا اباس جپا کیڑے چوک تے کھلو کے ماغم کرے اللہ تھجی چوں بولے تے مل لینا جے علی چوں بولے
مرزا تبیر صاحب کا جملہ میرے ذہن میں چاہ گیا، میرا دل میں پڑھ دیوا تاکہ عبادت مکمل ہو جائے۔ انہوں نے فرمایا، دیکھ کر منکر علی کو محو طواف، دیکھ کر منکر علی کو محو طواف، کعبہ خود چکر میں تھا کہ یہ کن چکر میں ہے۔ جملہ تیرے حوالے چکرا، انہوں نے فرمایا جو بی بی کم کیڑا کیتا ہے
اللہ کر گئے ہو بندے سارے اکھاں عین اللہ اکھاں عین اللہ. عورت اگر مرد خوبصورت ہے تو بچے کا ویخ تاکہ بچہ خوبصورت ہوئے. اگر نہ ہوئے خوبصورت تو کمرے سویرے سویرے ایک سونی فوٹو لا کے سب تو پہلے ویکے وہ جدو بچے کا پیدا ہو سی جی اس بچے کے ہوٹ ہو سن او عمران اور رحمان دے اندر فاطمہ بنت عزت چہرہ ابو طالب دا ویدی رہی علی اللہ تے چلا گیا. سمجھ آ جائے تو ہوں کر لے
میں پالیا تیرا مصطفیٰ، میں تلواراں
چاہ کے علی نو ان عمران دی جھولی اچ رکھ گیا جوان ہوئے ایک محمد اور